बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन, मैं रज़िया मसूद आप लोग की खिदमत में हाज़िर हूँ। यकीनन आप लोग खैर आफ़ियत के साथ होंगे। अगर हम देखें कबाइली अज़ला ख़ुसूसन अगर मैं वज़ीरिस्तान की बात करूँ तो ये क्यों पसमानदा है, इसकी पसमानदगी की वजूहात क्या है, इस हवाले से मैंने सोचा कि आज मैं आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें डिस्कस करूँ ताकि आप लोगों की भी पता चले कि हमारे इन अज़ला की पसमानदगी की बुनियादी जो वजूहात हैं वो क्या है। कल एक वीडियो मेरे सामने आई जो कि गाशकाई लंगर खेल टुकुना इराकजाई रोड की है, जिसमें आप लोग देख सकते हैं वीडियो क्लिप भी मेरे बैकग्राउंड पे आप लोगों को नज़र आ रहा है कि इस पे किस तरीके से काम हो रहा है, कितना जो है नाकिस मटेरियल का इस्तेमाल किया जा रहा है और उसकी जो हालत है उसको देख के आम इंसान भी ये अंदाज़ा लगा सकता है कि ये एक इंतहाई गैर मेयारी काम हो रहा है। हमारे वज़ीरिस्तान में अगर हम देखें हुकूमत की जानिब से बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ंड आता है, मुख्तलिफ़ जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होते हैं उनके लिए बेशुमार जो है फ़ंड्स आते हैं, मंजूर होते हैं और वो प्रोजेक्ट जो हैं वो वज़ीरिस्तान में उस पे काम भी होता है। लेकिन काम किस तरीके से होता है ये छोटी सी जो वीडियो क्लिप है इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। हमारे वज़ीरिस्तान में जितने भी डेवलपमेंट जो प्रोजेक्ट होते हैं वो या तो डॉक्यूमेंटेशन की हद तक महदूद होते हैं, डॉक्यूमेंट्स में होते हैं, लेकिन ग्राउंड पे वो कहीं पे भी हमें नज़र नहीं आते। जैसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जो रोड के होते हैं या जो हॉस्पिटल्स के होते हैं या दूसरे जो हैं थोड़े से बड़े प्रोजेक्ट होते हैं, उसमें अगर हम देखें कि अगर काम होता भी है तो वो इतना नाक़िस होता है, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होता, सिर्फ जो है वो एक फ़ॉर्मेलिटीज़ पूरी की जाती हैं, जिसकी वजह से हमारे जो पसमानदा अज़ला हैं ये मज़ीद पसमानदा रह जाते हैं। अगर हम देखें बरतानिया के दौर में यहाँ पे इन अज़ला में जो काम हुआ था, जो पुल बने थे या जो मुख्तलिफ़ इमारतें बनी थी वो अभी तक खड़ी हैं। वो अभी तक ना तो आंधी से ख़राब हुई हैं, ना वो बारिशों से ख़राब हुई हैं और ना वो दूसरे इस तरह के जो मौसमियाती जो तब्दीलियाँ हैं उससे उन पे कोई असर पड़ा है। लेकिन हमारे वो प्रोजेक्ट जो अ, अभी हो रहे हैं डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट, वो तकरीबन उनकी जो ड्यूरेशन होती है वो 2 महीने 3 महीने, उसके बाद हाँ हमारे जो रोड हैं वो भी सैलाब के साथ बह जाते हैं। थोड़ी सी बारिश होती है तो हमारे रोड जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, हमारी जो बिल्डिंग्स होती हैं वो गिर जाती हैं और इसी तरह जो काम होते हैं वो इस तरीके से होते हैं जिसका आवाम को कोई फ़ायदा नहीं होता। अगर हम देखें तो इसमें कसूर किसका है? ज़िले इंतज़ामिया के होते हुए, सीएनडब्ल्यू डिपार्टमेंट के होते हुए, हमारे जो सियासी नुमाइंदान हैं उसके होते हुए, हमारे इलाके के जो मशरान हैं उसके होते हुए, हमारे जो सोशल वर्कर्स हैं, हमारे जो सहाफ़ी हैं, इन सब के होते हुए भी हमारे इन अज़ला में इस तरीके से काम होते हैं और इस तरीके से हमारा अज़ला जो हैं वो पसमानदगी की जानिब रवा दवा है। तो इसमें कसूर किसका है? इसमें अगर हम देखें तो हम सिर्फ़ इसका कसूरवार जो है ना सिर्फ़ ज़िला इंतज़ामिया को ठहरा सकते हैं, ना सिर्फ जो है सीएनडब्ल्यू डिपार्टमेंट को इसका कसूरवार ठहरा सकते हैं, ना सिर्फ हमारे जो मुंतखब हमारे पार्लियामेंट के जो अरकान हैं, ना उनको हम इसका ज़िम्मेदार ठहरा सकते हैं और ना ही हम इलाके के जो मशरान हैं उसको इसका ज़िम्मेदार ठहरा सकते हैं, बल्कि इस गंगा बहती गंगा में हम सब आते हैं और हम सब का कसूर है। यहाँ पे अगर हम देखें एक तो इलाके के जो हमारे लोग हैं ना वो इस हवाले से अपनी जो मुस्तकबिल है उसके लिए सोचते हैं, क्योंकि अगर हम देखें ये काम जो होते हैं ये हमारे ही गाँव में होते हैं, हमारे ही इलाके में हो रहे होते हैं और हम जो हैं उसको आते जाते देखते हैं कि यहाँ पे काम किस तरीके से हो रहा है, क्या हो रहा है, लेकिन हम खुद भी अंधे बन जाते हैं और कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, क्योंकि एक तो इलाके के जो लोग हैं वो कमीशन लेते हैं और कमीशन की वजह से वो थोड़े से फ़ायदे को देखकर अपने इलाके का मुस्तकबिल जो है वो दाँव पे लगाते हैं, अपने बीवी बच्चों का मुस्तकबिल जो है वो दाँव पे लगाते हैं। क्योंकि अगर मैं यहाँ पे एक मिसाल देती हूँ इस रोड की, जिस तरीके से इस पे नाक़िस जो है काम हो रहा है, अगर इस पे हम कंप्रोमाइज़ करें, इस पे इलाके के लोग कंप्रोमाइज़ करें, तो कल इसी रोड पे खुदा न ख़ास्ता इमरजेंसी की सूरत में हमारे बीवी बच्चे
جو ہے وہ اسی روڈ پہ گزریں گے، اسی روڈ پہ ہم اس کو اسپتال لے کر جائیں گے، اور یہ روڈ جو ہے جو ناقص مٹیریل سے اس طرح بنتا ہے تو پھر ہمارے جو نقصان ہوتا ہے وہ ہمارے بیوی بچوں کو ہوتا ہے، جو راستے میں اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، یا خدا نخواستہ ہمارے علاقے میں لینڈ مائنس کے واقعات بہت زیادہ ہو رہے ہیں اس صورت میں، یا باقی جو ایمرجنسی ہوتی ہیں جس میں بہت زیادہ بلیڈنگ ہوتی ہے، اس صورت میں روڈ جو ہے وہ ناقص ہو، وہ خراب ہو، ان کی خراب صورتحال ہو تو لیٹ ہو جانے کی وجہ سے، بلیڈنگ زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے ہمارے بیوی بچوں کی یا باقی جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں جو مریض ہیں جو پیشنٹ ہوتے ہیں یا باقی جو ایمرجنسی ہوتی ہیں ان کی اموات ہو جاتی ہیں۔ تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار ہمارے اپنے علاقے کے وہ لوگ ہیں جو کہ ایسے پروجیکٹ پہ، ایسے کاموں پہ وقتی جو فائدہ ہوتا ہے اس کے لیے کمپرومائز کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو جو فنڈ آ رہا ہوتا ہے یہ حکومت کی جانب سے، فنڈ کا جو ہے میں نہیں کہہ سکتی کہ فنڈ کم ہے، کیونکہ فنڈ بہت زیادہ آ رہا ہے، بہت سے پروجیکٹ ہو رہے ہیں، لیکن وہ فنڈ یوٹیلائز کیوں نہیں ہوتا، اس فنڈ کا صحیح استعمال کیوں نہیں ہوتا؟ تو اس میں ہماری نااہلی شامل ہے، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ روڈ جو ہے یا یہ جو بلڈنگ بن رہی ہے یا باقی جو ایسے کام ہوتے ہیں یہ سارے جو ہے جس ٹھیکیدار کے ذمہ ہے یا جو یہ کام کر رہا ہے یہ اس کی ملکیت ہے اور یہ بہتر جانتا ہے جس طریقے سے اس نے کرنا ہے۔ ہمارے لوگ یہ نہیں جانتے کہ یہ جو فنڈ ہے یہ ہمارے ٹیکس، جو ہم سے ٹیکس کٹتا ہے، یہ فنڈ یہ اس کا حصہ ہے، جو حکومت ہم سے ٹیکس کاٹتی ہے اسی ٹیکس کے پیسوں سے ہی ہمارے علاقے میں کام ہوتے ہیں۔ تو یہ کسی کا احسان نہیں ہے، یہ کسی کی ملکیت نہیں ہے، بلکہ یہ اسی علاقے کا پیسہ ہے، یہ اسی علاقے پہ لگنا ہے اور اسی علاقے کے لوگوں کو بھی کو ہی اس کا جو ہے فائدہ پہنچنا ہے۔ ہمارے ضلعی انتظامیہ جو ہے اس کے ہوتے ہوئے، ہمارے ایریگیشن ڈپارٹمنٹ کے ہوتے ہوئے کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، کوئی مانیٹرنگ نہیں ہے، اسی طرح کے ناقص کام ہوتے ہیں۔ تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو سب سے بڑی جو نااہلی ہے، سب سے بڑی جو کمزوری ہے وہ ہماری اپنی ہے، ہمارے لوگوں کی ہے جو وہاں کے رہائشی ہیں، کیونکہ اس کا جو فائدہ اور نقصان ہے وہ ان لوگوں کو ہی پہنچنا ہے، وہ لوگ ہی یہی روڈ استعمال کریں گے، وہ روڈ ہی اس طرح کی بلڈنگ استعمال کریں گے، اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ان لوگوں کے لیے ہی، ان لوگوں کے استعمال میں ہی آئے گی۔ لہٰذا میں آپ لوگوں سے یہ درخواست کرتی ہوں کہ جب تک وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں، مقامی باشندے ہیں، وہ اپنے حقوق جان نہ لیں، وہ اپنے لیے سٹینڈ نہ لے سکے، جب تک وہ شور نہ مچائے، جب تک علاقے میں جو اس طرح کے کام ہو رہے ہیں، ڈیولپمنٹل جو کام ہو رہے ہیں ان کا وہ لوگ از خود نوٹس نہ لے، وہ ان کی ویڈیوز نہ بنائے، وہ ان کی مانیٹرنگ خود نہ کرے، کوئی بھی آپ کے لیے صحیح کام نہیں کرے گا، کوئی بھی آپ کے لیے صحیح طریقے سے کام نہیں کرے گا۔ لہٰذا میری ان لوگوں سے درخواست ہے جو کہ وہاں کے رہائشی ہیں، جن کا جو ہے ڈائریکٹ جو فائدہ ہے، جو اثرات ہیں وہ ان لوگوں پہ ہی مرتب ہو رہے ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے حق کے لیے آواز بلند کریں، وہ اپنے علاقے کے مستقبل کے لیے آواز بلند کریں، وہ عارضی فائدے کو دیکھ کر کبھی بھی اپنے علاقے کے لوگوں پہ، کبھی بھی اپنے بیوی بچوں کے جو مستقبل ہیں، جو ان کی زندگی ہیں، ان پہ کمپرومائز نہ کریں۔ اگر ہم ان چیزوں کو دیکھیں، ان چیزوں کے درست نتائج کا سوچیں تو کبھی بھی ہمارے علاقے میں کسی کی بھی جرات نہیں ہو سکتی کہ وہ اس طریقے سے غیر معیاری کام کرے، اس طریقے سے ناقص مٹیریل کا جو ہے استعمال ہو، اسی طریقے سے ہمارے علاقے میں کوئی بھی پروجیکٹ وہاں پہ امپلیمنٹ ہو سکے۔ لیکن اگر ہمارے علاقے کے لوگوں میں شعور آ جائے، جب تک ہم میں شعور نہیں ہوگا، جب تک ہم اپنے حقوق نہیں جانیں گے، جب تک ہم اپنے لیے آواز بلند نہیں کریں گے، ہمارے علاقے میں اس طرح کے ناقص کام ہوں گے، اسی طرح کے جو ہے کرپشن ہوگا، ہمارا جو فنڈ ہے جو آ رہا ہے، جو حکومت کی جانب سے منظور ہوتا ہے وہ یوٹیلائز نہیں ہوگا، وہ اس طرح کرپشن کی نظر لگ جائے گا، اور اسی طرح ہمارا جو علاقہ ہے، ہمارے جو لوگ ہیں وہ اس طرح پسماندہ رہیں گے، ہمارے لوگوں کو سہولیات نہیں ہوگی، اور اس طریقے سے ہم در بدر کی ٹوکرے کھاتے رہیں گے، اور ترقی کے اس دور میں ہم ہمیشہ پیچھے رہیں گے اور ہمارا علاقہ اسی طرح تباہ ہوگا، جس کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ ہم خود کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، اس کے لیے آواز بلند کرنی چاہیے۔ سوچے اپنے علاقے پہ، اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے، کبھی بھی اپنے علاقے پر، اپنے علاقے کے ترقیاتی کاموں پر کمپرومائز نہ کریں، اٹھے اور اپنے لیے آواز بلند کریں۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتی ہوں۔
اللہ حافظ.